बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। republicpolicy.com की तरफ से मैं अब्दुल लतीफ़ और मेरे साथ चौधरी ताहिर मकसूद चीना साहब आप लोगों की खिदमत में हाजिर हैं। ये हम कौमी असम्बली के हल्का जात का ओवरव्यू जो है ज़िले सतह पे ये आप लोगों के सामने पेश कर रहे हैं। रिपब्लिक पॉलिसी ने अक्टूबर 2023 और नवंबर 2023 में सर्वे कंडक्ट करवाया। उस सर्वे के जो नतायज सामने आए वो आप लोगों के सामने रखते हैं और आज हम इस सिलसिले में ननकाना साहब जो डिस्ट्रिक्ट है उसको डिस्कस करने जा रहे हैं। ननकाना साहब में कौमी असम्बली की 2 नशिस्तें हैं, 2 हल्के हैं यहाँ पे, और ननकाना साहब में पॉपुलर वोट जो है वो 40% है, जबकि ट्रेडिशनल वोट जो है वो 60% है। और यहाँ पे क्या 2018 के इलेक्शन के नतायज हैं और अब क्या सूरत हाल है और इनकी जोग्राफियाई हदूद क्या है, उस सिलसिले में चौधरी ताहिर मकसूद साहब से हम रिक्वेस्ट करेंगे कि वो इसको आगे एलेबोरेट करें। जी मलिक साहब, जैसे आपने बताया कि ननकाना साहब डिस्ट्रिक्ट जो है ये 2 हलकों कौमी असम्बली के 2 हलकों पे मुश्तमिल है। एक हलका है जो सांगला हिल और शाहकोट और ननकाना साहब जो शहर तक है वो आता है, और दूसरा हलका जो है वो ननकाना साहब और आगे बुच्चे की और बड़ागार और मंडी फैज़ाबाद वगैरह ये जो इलाके हैं। अब अच्छा, ये वो डिस्ट्रिक्ट वाहिद डिस्ट्रिक्ट है अभी तक जो हमने देखा पंजाब में यहाँ पे पॉपुलर वोट जो है उसकी परसेंटेज कम है। आम तौर पे जो है वो कम से कम जो 50% और उससे ज़्यादा है, और यहाँ पे सिर्फ 40% है। मतलब क्या? मतलब ये हुआ कि यहाँ पे आज भी पार्टियों के वोट की निस्बत धड़ेबंदी जो है वो ज़्यादा है, और यहाँ पे लोगों के जो रवायती वोट हैं वो ज़्यादा हैं। सो पार्टियों के लिए ये ज़रूरी होगा कि उनके पास ऐसा कैंडिडेट हो जिसमें मुख्तलिफ जो धड़े हैं वो उनके साथ ज़्यादा से ज़्यादा शामिल हो सकें। अगर 2018 की हम बात करें तो जो सांगला हिल वाला और शाहकोट वाला हल्का है, नंबर नाज़रीन चूँकि चेंज हो गए हैं। 2017 में आई एक हल्का बंदी, उसके बाद 2022 में हल्का बंदी आई, 2023 की मरदमशुमारी के बाद 2023 में एक और डिलिमिटेशन आ गई। तो हलकों के नंबर चेंज हो गए हैं। हमारे पास तो लिखे हुए हैं, लेकिन मैं वह दानिस्ता नहीं कर रहा कि कोई कन्फ्यूजन ना हो। तो हम इसको इसी तरह देखते हैं कि जो सांगला हिल और शाहकोट वाले जो सीट थी वहाँ पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बरजीस ताहिर साहब जो थे वो जीते थे। दूसरे नंबर पे वहाँ से तारक महमूद बाजवा साहब वोट आए थे, और तीसरे नंबर पे जो PTI का कैंडिडेट था वो था। लेकिन यहाँ याद रहे कि जो पहले और दूसरे का फ़र्क था वो कुछ 1600 वोटों का था। इसी तरह दूसरे और तीसरे का भी 1200-1400 वोटों का। सो मतलब 3000 का फ़र्क था जो कैंडिडेट नंबर 1 था और कैंडिडेट नंबर 3 था। तो आप देख सकते हैं कि तारक बाजवा वहाँ पे आज़ाद हैसियत में खड़े थे, और ये वोट जो हैं वो किस तरह ये मतलब जो हमने सर्वे किया हुआ था रिपब्लिक पॉलिसी ने, और वो भी 40% कह रहे हैं पॉपुलर वोट हैं। तो ये साबित हो गया कि वहाँ पे जो रवायती वोट हैं वो कितने इम्पोर्टेंट हैं। इसी तरह अगर हम बात करें दूसरा जो हल्का है वहाँ पे एजाज शाह साहब जीते थे PTI की तरफ से, लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो कैंडिडेट थी वहाँ पे मुहतरमा शिजरा मनसब खाल साहबा, उन्होंने भी अच्छे खासे वोट लिए थे, और अभी भी ये अपनी अपनी जगह पे दड़े मौजूद हैं। जी जो सब, तो जिस तरह आपने जोग्राफियाई हदूद बता दी दोनों सीटों की, तो ये मैं नादरीन को बता दूं कि चीना साहब ख़ुद भी सांगला हिल के रहने वाले हैं, इसी डिस्ट्रिक्ट के हैं, तो इनकी बड़ी नज़र है इस पर। तो ज़रा दोनों हल्कों में जो मेन बिरादरी हैं उनका ज़रा नादरीन को बता दें। हाँ जी, ये डिस्ट्रिक्ट भी 2 हिस्सों में तकसीम हुआ है। आप इनको ऐसे ही कर लें जैसे हल्के हैं कि अगर सांगला हिल की तरफ लें तो वहाँ पे जट आपको ज़्यादा मिलेंगे, भट्टी हैं, आगे आप शाहकोट में आ जाएंगे तो आपको राई मिलेंगे, और अगर आप थोड़ा और आगे आ जाएंगे शाहकोट के ये ननकाना साहब से आगे तो वहाँ पे खरल हैं,
مطلب مختلف برادریاں، بڑی برادریاں وہ یہی ہیں کہ جٹ، ارائیں، راجپوت اور کھل، اور بلا شک و شبہ ان کی جو ہے تعداد کم ہے، سید وہاں پہ ہیں، بٹ وہ بااثر اپنا اپنا اثر سو وہاں پہ رکھتے ہیں۔ تو جی ناظرین، تو یہاں پہ جو پاپولر ووٹ ہے 40% اور ٹریڈیشنل 60% جیسے آپ لوگوں کو پہلے بتایا ہے، تو اب ہم اس کی جو فردر بائفریکیشن ہے کہ پاپولر ووٹ میں سے کون کون سی پارٹی کہاں سٹینڈ کرتی ہے، جو وہاں کے لوگوں کی رائے ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے جنہوں نے اپنی وابستگی ظاہر کی ہے، تو اس کے مطابق پی ٹی آئی جو ہے وہ یہاں پہ آگے ہے، لیڈ کر رہی ہے۔ وہ 54% جو لوگوں نے اپنی وابستگی ظاہر کی پی ٹی آئی کے ساتھ، وہ ہے 54%، 54%، جبکہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ 29% پہ ہے، اور ادرز میں جہاں پہ ٹی ایل پی یا دیگر جماعتیں ہیں وہ کوئی 17% پہ سٹینڈ کرتی ہیں۔ جی ہاں ملک صاحب، یہاں پہ بالکل ہم ڈسکس تو دو بڑی پارٹیوں کر رہے ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون کی اور پاکستان تحریک انصاف کی بات، لیکن یہاں پہ جو ٹی ایل پی ہے اس کا اچھا ایک بڑا ووٹ موجود ہے، اور حیران کن طور پہ پچھلے الیکشن کو بھی دیکھیں اور اب جو سروے کیے جا رہے ہیں وہاں پہ بھی پورے پنجاب میں، اور خاص طور پہ یہ جو علاقے ہیں شیخوپورہ، ننکانہ اور لاہور کے گرد و نواح اور اٹک، تو یہاں پہ جو تیسری بڑی جماعت ہے وہ ٹی ایل پی ہے۔ حالانکہ اس کو سمجھا یہ جاتا تھا کہ پاکستان پیپل پارٹی ہونی چاہیے، پاکستان پیپل پارٹی نے پاکستان پہ حکومت کی، ایک دو دفعہ انہوں نے حکومت رہی، مرکز میں سندھ میں حکومت ہے، لیکن یہاں پہ ٹی ایل پی جو ہے وہ ایک تیسری جماعت ابھر رہی ہے، تیسری جماعت بن کے۔ تو جو سب ننکانہ صاحب میں جو سکھ برادری ہے، تو وہ کیا اس وقت آپ ان کو کس طرف دیکھ رہے ہیں کہ ان کی ہمدردیاں یا وابستگی کس طرف ہے؟ اچھا، یہ وہ بات ہے جو میں اس کو بہت زیادہ کو ڈسکس کرنا نہیں چاہتا۔ وہاں پہ بابا گرو نانک صاحب کا جنم استھان ہے، ان کی یوم جائے پیدائش ہے، تو وہاں پہ سکھ موجود ہیں، لیکن اگر آپ اس طرح جائیں گے تو وہاں پہ مارٹن پور ہے جو پورا کا پورا کرسچنز کا گاؤں ہے، تو یہ لوگ وہاں پہ موجود ہیں، لیکن اب یہ پارٹیوں کے ساتھ ہی جائیں گے۔ کوئی ان کی مطلب ہے پاکستان میں ابھی یہ کسی پارٹی میں ضرورت نہیں ہوئی کہ وہ کسی مائنارٹی کو، کسی اس کے جو اقلیتی بندے کو ٹکٹ دے دیں اور اس کو جنرل سیٹ پہ الیکشن لڑا دیں، ایسی کسی پارٹی میں کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو ظاہر یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے اپنے لحاظ سے ووٹ دیں گے اپنی اپنی پسندیدہ پارٹی کو۔ جو اوور آل ٹرینڈ ہے جس طرح آپ نے بتایا کہ وہ پی ٹی آئی کی طرف ہے، یہ نہیں ہو سکتا کہ 100% سکھ جو ہے پی ٹی آئی کو ووٹ دیں یا 100% جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کو دیں۔ تو جوئی صاحب، میں اپنے ناظرین کو بتا دوں کہ ابھی چونکہ الیکشن شیڈیول اناؤنس نہیں ہوا اور سیاسی جماعتوں نے اپنے امیدواران بے شک اپنے طور پہ انہوں نے ہوم ورک کر لیا ہو، لیکن پبلکلی اناؤنس نہیں ہوا کہ کس حلقے سے ان کا کون امیدوار الیکشن کنٹیسٹ کرے گا۔ صاحب، یہ جو خاص طور پہ دونوں حلقے ہیں، یہاں پہ دونوں پارٹیوں کے لیے بلکہ تمام پارٹیوں کے لیے بڑا امپورٹنٹ اہم ہوگا کہ وہ کس اپنا جو ممبر ہے ان کا اس کو بطور کینڈیڈیٹ وہاں پہ ٹکٹ دیتے ہیں۔ اگر وہاں پہ کیونکہ جس طرح سروے میں آئے گی کہ یہ بات سامنے آ گئی کہ جناب یہاں پہ جو پاپولر ووٹ ہے اس کی شرح کم ہے اور ٹریڈیشنل ووٹ کی زیادہ ہے، تو یہاں پہ جو کینڈیڈیٹ ہے اس کی شخصیت، اس کی ذات جو ہے اس کی اہمیت بڑھ جاتی ہے۔ سو یہاں پہ تھوڑا پارٹیوں کے لیے مشکل ہوگا اور ان کے لیے یہ سوچنا ہوگا کہ وہ کس کینڈیڈیٹ کو کہاں پہ ٹکٹ دیتے ہیں۔ جی ناظرین، یہ درست فرمایا جو صاحب نے۔ ابھی جب شیڈیول اناؤنس ہوتا ہے، کینڈیڈیٹ فائنل ہو جاتے ہیں، پھر دیکھا جائے گا کہ وہ کمپین کس طرح کی چلا رہے ہیں، کس طرح سے وہ اپنی پارٹی کا منشور اور اپنے لیڈر کا بیانیہ لوگوں تک پہنچاتے ہیں، اور سب سے بڑھ کے جو الیکشن ڈے کی مینجمنٹ ہے کہ وہاں کس طریقے سے وہ اپنے ووٹرز کو پولنگ سٹیشن تک لے جاتے ہیں
اور اپنے ایجنٹس کو کتنا ٹرینڈ کرتے ہیں کہ وہ پولنگ اسٹیشن پہ اپنی ڈیوٹی آسان طریقے سے دیں تاکہ کوئی بوگس ووٹ کاسٹ نہ ہو. تو یہ ساری چیزیں بھی الیکشن کا ہی حصہ ہیں. تو جیسے ہی ناظرین کینڈیڈیٹس نامزد ہو جائیں گے، سامنے آ جائیں گے، تو پھر انشاءاللہ ہمارا آپ لوگوں سے رابطہ رہے گا اور پھر ہم ایک بہتر طریقے سے تجزیہ کر کے آپ لوگوں کے سامنے رکھیں گے کہ یہاں پہ ننکانہ صاحب میں کیا پوزیشن، کس پارٹی کی کیا پوزیشن جا رہی ہے. تو اس کے ساتھ ہی آپ لوگوں سے میں اور چودھری طاہر مقصود چینا صاحب اجازت چاہیں گے. انشاءاللہ پھر نیکسٹ جب پروگرام کریں گے تو پھر آپ کو ننکانہ صاحب کے بارے میں مزید تفصیلات سے آگاہ کریں گے. خدا حافظ.